بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اب اگر آپ لوگ عجمان میں رہتے ہیں یا شارجہ میں رہتے ہیں، راس الخیمہ، علائن، فجیرہ، آپ کہیں بھی آپ چھ ریاستوں میں رہتے ہیں، تو انہوں نے بڑی خوشخبری دی ہے کہ آپ لائسنس اگر آپ بنواتے ہیں تو 10 منٹ میں اب آپ کا لائسنس بن جائے گا۔ آپ کی ٹائم کی بچت ہوگی، آپ کے جو ایکسٹرا پیسے لگتے تھے اس کی بچت ہوگی۔ آن لائن آپ لوگ لائسنس بنوا سکتے ہیں، وہ بھی صرف 10 منٹ کے اندر اندر۔ تو یہ بڑی زبردست اپڈیٹ تھی۔ آپ آن لائن بنا لیں یا ادھر جا کے بنائیں، تو 10 منٹ میں آپ کا لائسنس جو ہے آپ کا ریڈی کر دیا جائے گا۔ تو بڑی اچھی اپڈیٹ ہے یہ، کیونکہ پہلے بہت زیادہ ٹیکسی میں جاؤ یا اپنی گاڑی میں بھی جاؤ، ٹائم بھی ویسٹ، پیسے بھی ایکسٹرا وہاں جا کے لگتے۔ تو اب پیسوں کی تعداد بھی پہلے سے کم کر دی گئی ہے، تو اب آپ آن لائن 10 منٹ میں آپ لوگ لائسنس اپنا رینیو کروا سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بنوا بھی سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ